اتنے میں حضور پاک کسی سے بات کرتے ہیں تو وہ ذہن سے ہمارے پوچھتے ہیں آپ کسی بات کر رہے ہیں نظر نہیں آ رہا تو فرماتے ہیں میں اس سے بات کر رہا ہوں جس کا جسم دنیا میں اور روح میں نے پہنچا اس وقت وہ رشک کرتے ہیں کتنا خوش نصیب ہے دنیا میں بھی بیٹھے ہوئے اور حضور پاک کے پاس اس کے بعد پھر نماز کا وقت آ جاتا ہے حکم ہوتا ہے یہ جو زہری جسم والے ہیں ذہن کے ساتھ نماز پڑھیں ورنہ بلاد خراب ہو جائے گی اور وہ جو معروف ہوتا ہے اس کی نماز اس روحانی لطیفے کے لیے حضور پاک کے پیچھے اور وہ نماز یہاں نہیں ہوتی ہے وہ نماز بیت المعمور میں ہوتی ہے اس وقت تک سر نہیں اٹھاتے جب تک اللہ جواب نہ دے لو پیک یا نبی جب اللہ جواب دے تب پھر سر اٹھاتے اس کو روحانی نماز بھی بولتے ہیں بتاؤ اس کی نماز افضل ہے یا اس کی نماز اور وہ جو روحانی نماز ہے یہ نماز بعد میں آئی وہ نماز آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی سبحان اللہ وہ روحانی نماز جب حضور پاک شب معراج میں گئے تو سب سے پہلے بیت المقدس میں وہ نماز پڑھی تو ولیوں نبیوں کی روح کو پڑھائی نا تو پھر اوپر گئے تو دوسری نماز ملی نا ولیوں نبیوں کی روح کی نماز وہ جو بیت المقدس میں پڑھائی تھی وہ بھی نا تو اوپر عام لوگوں کے لیے نماز تھی وہ جو اوپر جا کے ملی تھی وہ بھی نا آج بھی اگر کوئی اپنی روح کو قابل کر لے تو اس کو وہی نماز مل جاتی ہے وہ جو بیت المقدس میں پڑھائی وہ نماز اصلی نماز ہے نا اس کے بعد پھر ایک اور ہے جس میں نماز ہی نہیں ہے ایک مقام ایسا ہے جہاں نماز نہ پڑھنا کفر ہے نماز نہ پڑھنا کفر ہے نا ایک مقام ایسا ہے جہاں نماز پڑھنا کفر ہے بس کیا تو اللہ سے باتیں کر رہا ہے بڑے راز و نیاز کی باتیں ہو رہی ہیں نیچے نماز کا وقت آ رہا ہے مولوی صاحب نے اعلان دی اگر تو نے وہ باتیں چھوڑ کر اللہ سے تو مولوی صاحب تجھے نماز پڑھنے شروع کر دی وہ کون کیا نا نماز بھی اسی کی ہے نا اور جس کا تو نماز بھی اسی کی ہے یہ ایسا مقام ہے اور یہ باتیں ایسی ہیں جو عوام الناس کی سمجھ میں نہیں آتی لیکن مجبوری ہے نا مجبور نکل جاتے ہیں نا ان باتوں میں زیادہ لوگوں کو اعتراض نہیں ہوتا ہے لیکن جو ہمارے علماء ہیں وہ ہمارے پیچھے لگ جاتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ علماء ایسا عالم ہے جس کو عالم ربانی کہتے ہیں اس کی توہین دین اسلام کی توہین ہے آپ اس کے حرم ہیں دین اسی نے پھیلا ہے ایک عالم ہے جو عالم اسلو ہے اب وہ عالم ربانی اور عالم اسلو میں کیا کچھ تو فرق ہوگا وہ بھی پڑھاتا ہے وہ بھی پڑھاتا ہے وہ بھی قرآن پڑھتا ہے وہ بھی پڑھتا ہے وہ بھی مدرسے سے فارغ ہے وہ بھی مدرسے سے فارغ ہے پھر سو اور ربانی میں کیا سبحان اللہ عالم ربانی نے کیا کیا اس نے سب سے پہلے اپنا سینہ منور کیا سبحان اللہ جب سینہ منور کیا دل کو پاک کیا اس کے اندر مقناطیس لگا اور نور کا مقناطیس لگا اس کے اندر نور آیا جس طرح مقناطیس سوئیوں سے نسب رکھتا ہے چھوٹی چھوٹی سوئیوں پھینکو وہ مقناطیس سے چمٹ جاتی ہے اور جب نور آ جاتا ہے تو پھر جب وہ نماز پڑھتے ہیں اس کا نور بھی اندر قرآن پڑھتے ہیں تو اس کا بھی نور اندر اس عالم ربانی نے جب قرآن پڑھا تو وہ قرآن سے اندر بھی آ رہا قرآن خود فرماتا ہے ہم بل المتقین میں اٹیک کرتا ہوں پاکوں کو نا پاکوں قرآن اس کے اندر گیا نا تو علامہ اقبال نے فرمایا قاری نظر آتا ہے یہ عالم ربانی ہے نا اب پھر وہ عالم سوکھ ہے وہ بھی قرآن پڑھتا ہے لیکن اندر سے تو وہ پاک نہیں ہے نا اس کا رساب اس طرح ہے کہ جس طرح دعائی کی بوتل آپ میں لے لی
اس سارا پتا ہے دوائی کا کہ کس طرح لینی ہے کیا کیا فائدے ہیں اس کے آنکھوں میں اس کو سارا پڑھ لیا اس نے کہ اس کو کس طریقے سے استعمال کرنا لیکن دوائی تب فائدہ دے گی جب میدے میں جائے گی تو اگر آنکھوں میں بوتل پکڑی ہے تو کیا فائدہ دے گی اس کے آنکھوں میں قرآن ہے اس کے دل میں نہیں اترتا نا تو اس کو کیا فائدہ دے گا اس کو عالم سو کہتے ہیں جس کے آنکھوں میں قرآن ہوتا ہے اور یہاں پہ تیسرا عالم بھی ہے اس نے سارا قرآن پڑھ لیا سمجھ گیا اب مجھے اور ضرورت نہیں ہے اس نے بند کر کے بغلوں میں ہاں اس سے آگے کیا ہے اس سے آگے کرسی ہے وہ قرآن پڑھنے والے نا اس نے پڑھنا چھوڑ گیا نا تو سیاست میں لگ گیا نا وہ کرسی ڈھولنے لگ گیا نا تو اس کے لیے بلے شاہ نے فرمایا نا کھا کے سارا مکر گئے جنہوں نے بغل وچ قرآن وہ صبح کہنے لگے بے نظیر کا آفر ہے وہ شام کو پیسے مل گئے کہنے لگے میں نے کب کہا تھا وہ مکر گئے نا اب جب وہ تمہاری روح ہے اب وہاں نمازیں پڑھنے شروع کر دیں سبحان اللہ مومن کی صرف آوازیں جاتی ہے اس ٹیلی فون کے لیے اس میں بھی اگر نور ہو تو صرف آواز جاتی ہے بیت المامور میں ولی جو ہے نا وہ خود جاتا ہے سبحان اللہ پھر آگے ایک اور ولی ہے جس کو کبرا ولی بولتے ہیں عاشق بولتے ہیں اللہ اللہ سبحان اس نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ اس نے ایک مخلوقوں میں سے ایک دماغ میں مخلوق ہے جس کا نام ہے انا جس سے لوگ عاقل بن جاتے ہیں وہ یاہو کا ذکر ہے انا کو دیکھتا ہے یاہو کے ذکر سے اس کی مخلوق خوب طاقتور ہو جاتی ہے پھر وہ سوچتے ہیں دیکھیں اوپر کیا ہو رہا ہے وہ مخلوق اوپر پرواز کر جاتی ہے فرشتے روکتے ہیں نہیں روکتی کہتے ہیں جو کچھ بھی ہے بیت المامور سے